ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. سهيل احمد نعفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب کے پیارے پیمبر پہ لاکھوں درود، رشک واہ منور پہ لاکھوں درود، رب کے پیارے پیمبر پہ لاکھوں درود، رشک ماہ منور پہ لاکھوں درود. حشر میں وہ بجھائیں گے ہم سب کی پیاس، حشر میں وہ بجھائیں گے ہم سب کی پیاس، سقی جام کوثر پہ لاکھوں درود، رشک ماہ منور پہ لاکھوں درود. رب کے پیارے پیمبر پہ لاکھوں درود، رشک ماہ منور پہ لاکھوں درود. جس کا ہر قطرہ ایک حل کامل ہوا، جس کا ہر قطرہ ایک حل کامل ہوا، علم کے اس سمندر پہ لاکھوں درود، رشک ماہ منور پہ لاکھوں درود. رب کے پیارے پیمبر پہ لاکھوں درود، رشک ماہ منور پہ لاکھوں درود. جس کی طاعت ضمانت بنی خلد کی، جس کی طاعت ضمانت بنی خلد کی، دین حق کے وہ سرور پہ لاکھوں درود، رشک ماہ منور پہ لاکھوں درود. رب کے پیارے پیمبر پہ لاکھوں درود، رشک ماہ منور پہ لاکھوں درود. اپنی امت کے خاطر جو غمگن تھے، اپنی امت کے خاطر جو غمگن تھے، رحم کے ایسے خوگر پہ لاکھوں درود، رشک ماہ منور پہ لاکھوں درود. رب کے پیارے پیمبر پہ لاکھوں درود، رشک ماہ منور پہ لاکھوں درود. حسن یوسف بھی قربان ہے جس کے لیے، حسن یوسف بھی قربان ہے جس کے لیے، اس روح نور پرور پہ لاکھوں درود، رشک ماہ منور پہ لاکھوں درود. رب کے پیارے پیمبر پہ لاکھوں درود، رشک ماہ منور پہ لاکھوں درود. دشمنوں سے نبھائے ہیں وہ دوستی، دشمنوں سے نبھائے ہیں وہ دوستی، اپنے انداز و تیور پہ لاکھوں درود، رشک ماہ منور پہ لاکھوں درود. رب کے پیارے پیمبر پہ لاکھوں درود، رشک ماہ منور پہ لاکھوں درود. جس پہ مکھی کو بیٹھنا دیکھا گیا، جس پہ مکھی کو بیٹھنا دیکھا گیا، ایسے شفاف و بے گھر پہ لاکھوں درود،
رشک ماہ منور پہ لاکھوں درود رب کے پیارے پیمبر پہ لاکھوں درود رشک ماہ منور پہ لاکھوں درود جس سے روشن خزانہ خدا کا ہوا جس سے روشن خزانہ خدا کا ہوا اس چمکدار گوہر پہ لاکھوں درود رشک ماہ منور پہ لاکھوں درود رب کے پیارے پیمبر پہ لاکھوں درود رشک ماہ منور پہ لاکھوں درود جس کی نعتوں میں بخشش ہے حافظ میری جس کی نعتوں میں بخشش ہے حافظ میری فکر و فن کے وہ میور پہ لاکھوں درود رشک ماہ منور پہ لاکھوں درود رب کے پیارے پیمبر پہ لاکھوں درود رشک ماہ منور پہ لاکھوں درود ماشاءاللہ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فقد غوى أيها الناس أصلحوا أسراركم تصلح علانيتكم واعملوا لآخرتكم تكفى دنياكم واعملوا أن رجلا ليس بينه وبين آدم أب حي لمعلق له في الموت والسلام عليكم اتقوا الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون تقول نفس يا عسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إني أقوم بحمد الله الذي جعل الطيبات من أهم أمور الإسلام وأصلي وأسلم على النبي المختار الذي أمر الرعيل الأول وبعده بالإتيان بالطيبات والإحتراز عن الخبائث وعلى آله وأتباعه أجمعين حضرة رئيس الاجتماع الكريم وأساتذة الأجلاء ذوي الصلاح والتقوى وزملائي في الفصول لي وداد بالغ وشوق كبير إلى القيام بإلقاء خطبة عربية وجيزة في موضوع سيرة النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحفل الميمون فالالتماس من الحضور أن يقوموا بالاستماع والعمل بالمحتويات إخواني في الله إن النبي محمدا صلى الله عليه وسلم رسول أرسله الله إلى الناس كافة لينقذهم من الضلالة ويهديهم إلى دين الحق ودين الإسلام وهو أفضل الأنبياء والمرسلين ولد صلى الله عليه وسلم في مكة بالحجاز عام 570 بعد الميلاد مات أبوه عبد الله بن عبد المطلب وهو في بطن أمه آمنة بنت وهب
ولما بلغ 6 سنوات ماتت أمه، فكفله جده عبد المطلب بن هاشم. ولما بلغ 8 سنين مات جده، فكفله عمه أبو طالب. اشتغل النبي صلى الله عليه وسلم في شبابه بالرعي والتجارة. ولما بلغ 25 سنة تزوج بالسيدة خديجة بنت خويلد رضي الله عنها. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يتعبد في غار حراء خارج مكة من كل سنة شهرا واحدا. نزل الوحي على النبي صلى الله عليه وسلم في حراء وعمره 40 عاما، وكان ذلك في ليلة القدر من شهر رمضان. قال الله تعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر. دعا النبي صلى الله عليه وسلم قريشا إلى الإسلام أكثر من 10 سنوات، ولما اشتد أذى الكفار هاجر هو وأصحابه إلى المدينة عام 622 بعد الميلاد. وكانت الهجرة بداية انتشار الإسلام في شبه الجزيرة العربية ثم في العالم كله. واكتفي بهذه الكلمات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. جامعة شفيقية دار العلوم كاريكولا مدرسة كورتيك آي جيتو أجكري محفل شمانة شبابتي এবং আমার ছোট বড় ভাইয়েরা, সম্মানিত শ্রোতাবৃন্দ, আজকে আমার সংক্ষিপ্ত বক্তব্যের বিষয় হচ্ছে মাদ্রাসা শিক্ষার গুরুত্ব। উক্ত বিষয়ে সংক্ষিপ্ত আলোচনা করে আমি আমার বক্তব্যের ইতি আনব। ওমা তৌফিক ইল্লা বিল্লাহ। সম্মানিত শ্রোতাবৃন্দ, আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা আমাদেরকে সঠিক পথে পরিচালনার জন্য আমাদের প্রিয় নবী হযরত মুহাম্মদ মুস্তাফা সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের উপর নাজিল করেছেন সর্বশ্রেষ্ঠ আসমানি কিতাব আল কুরআনুল কারীম। আর সেই বিজ্ঞানময় কোরআনের সূচনার বাণী হলো ইকরা বিসমি রব্বিকা আল্লাযী খালাক, অর্থাৎ পড়ো তোমার প্রভুর নামে যিনি সৃষ্টি করেছেন। এই ব্যাপারে মহানবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম বলেছেন: طلب العلم فريضة على كل مسلم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. অর্থাৎ প্রত্যেক মুসলিমের উপর ইলমে দ্বীন অর্জন করা ফরজ। ইলমে দ্বীন অর্জন করা আমাদের মাদ্রাসাগুলোর মুখ্য উদ্দেশ্য। তাই আমরা মাদ্রাসাকে এগিয়ে নিয়ে যেতে অগ্রণী ভূমিকা পালন করি। আল্লাহ তাআলা যেন আমাদেরকে এই ব্যাপারে কবুল করে। সর্বশেষ বলতে যাচ্ছি যে বর্তমান যুগে সায়েন্স কম্পিউটার সহ আধুনিক শিক্ষার উপর ভিত্তি করে অনেক প্রতিষ্ঠানগুলো প্রতিষ্ঠিত হয়েছে। এই ব্যাপারে জামিয়া শফিকিয়া দারুল উলুম কাঠিগড়া অগ্রসর হয়েছে। তাই আসুন আমরা এই মাদ্রাসার ছায়াতলে নিজেকে একজন দুঃসাহসিক বীর সৈনিক হিসাবে গড়ে তুলি। আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা আমাদেরকে যেন কবুল করেন। آمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، وقال الله تعالى: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. صدق الله العلي العظيم. میں آپ حضرات کے سامنے نماز کے اہمیت کے بارے میں کچھ لب کشائی کرنا چاہتا ہوں، امید ہے کہ آپ حضرات بغور سماعت فرمائیں گے، آمین. برادران اسلام، مسلمان اور نماز کے درمیان کیا تعلق ہے، پھر اسلام میں نماز کا کیا مقام ہے، ان سب باتوں کو جاننا ہم سب کے لیے ضروری ہے. اگر سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ نماز اور مسلمانوں کے درمیان کیا تعلق ہے، تو پھر نماز کی اہمیت کو سمجھنا ہم سب کے لیے آسان ہو جائے گا. برادران اسلام، نماز مسلمانوں کی پہچان ہے، نماز مسلمانوں کی شان ہے، نماز مسلمانوں کے ایمان کی علامت ہے، نماز مسلمانوں کا دینی و ملی شعار ہے، نماز مسلمانوں کی ایمان شان و شوکت ہے، نماز مسلمانوں کی معراج ہے، نماز مسلمانوں کی منتہائے بندگی ہے، نماز مسلمانوں کی اپنے رب سے بلا واسطے گفتگو کا نام ہے، نماز مومن کا نور ہے، نماز جنت کی کنجی ہے، نماز جہنم سے نجات ہے. برادران قوم ملت، اللہ تعالیٰ نے ہم مسلمانوں پر 5 وقت کی نماز فرض کی ہے. نماز ایسا فریضہ ہے جو ہر مسلمان عاقل بالغ پر فرض ہے. نماز جس طرح مردوں پر فرض ہے اسی طرح عورتوں پر فرض ہے، جس طرح امیروں پر فرض ہے اسی طرح غلاموں پر فرض ہے، جس طرح آزاد لوگوں پر فرض ہے اسی طرح غلاموں پر بھی فرض ہے، جس طرح تندرستوں پر فرض ہے اسی طرح بیماریوں کو اسی سے چھٹکارا نہیں ہے. اسی سے اندازہ لگا لیجئے کہ نماز کتنی ضروری اور اہم عبادت ہے، جبکہ حج اور زکوٰۃ صرف امیروں پر فرض ہے، غریبوں پر فرض نہیں ہے. روزہ تندرست صحت مند مقیم کے لیے ضروری ہے. بیماریوں کو اجازت ہے کہ رمضان شریف میں نہ رکھ سکے تو قضا کر لے، بعض میں کسی وقت پورا کر لے. نماز کا وقت ہوتے ہی اور مسلمان عاقل بالغ پر فرض ہو جاتی ہے. مسافروں کا قصر کرنے کی اجازت ہے. مریضوں کو کھڑے ہو کر لیٹ کر اشارہ کر کے یعنی جس طرح سہولت ہوں ادا کرتی ہے. انسانی مساوت و اتحاد کا عملی نمونہ پیش کر دیتی ہے. میرے بزرگوں اور میرے دینی بھائیوں، نماز مسلمانوں کو متحد کر دیتی ہے، ایک جگہ جمع کر دیتی ہے، غریب امیر و غریب کے فرق کو ختم کر دیتی ہے. مالک و نوکر، آقا اور غلام، گورے اور کالے، سب کو ایک ایک صف میں کھڑا کر دیتی ہے. کسی نے کیا ہی خوب کہا، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، کہ ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا اور نہ کوئی بندہ نواز. برادران قوم ملت، آج مسجدیں ویران ہیں، مسلمان بازاروں میں وقت برباد کرتے ہیں، اللہ کے گھر مسجد کو چھوڑ کر سینما گھروں کو آباد کرتے ہیں، پھر اس پر اللہ کی نصرت و مدد کے طلبگار ہیں اور نصرت الہی کا انتظار کرتے ہیں چاہتے ہیں کہ دشمنان اسلام ہمارے نعروں سے دہشت زدہ ہو جائے، ہمارے نام سن کر کانپ جائے، ہم کا دیکھ کر سہم جائے. تو جان لیجئے ایسا کبھی بھی ممکن نہیں ہے، ایسا کبھی بھی ممکن نہیں ہے. آپ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے ہیں. ان سب باتوں کے لیے خود اللہ کے سامنے جھکنے والا بنیے تو دیکھیے اللہ تعالیٰ دنیا کو آپ کے قدموں پر کس طرح جھکا دیتا ہے. اللہ تعالیٰ مجھ کو اور تجھ کو اور ہم سب کو نماز کی اہمیت کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
মাশাআল্লাহ বহুত আমদা তাকরীর নামাজের বিষয় নিয়ে করা হইছে আমরা সবারে আল্লাহ রাব্বুল আলামিনে আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু আলহামদুলিল্লাহ আলহামদুলিল্লাহ নাহমাদুহু ওয়া نستعينুহু ওয়া نستغফিরুহু ওয়া নুমিনু বিহি ওয়া নাতাওয়াক্কালু আলাইহি ওয়া নাউযু বিল্লাহ ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فقد غوى نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه يا أيها الناس توبوا إلى الله قبل أن تموتوا وبادروا بالأعمال الصالحات قبل أن تشتغلوا عنها حرما ناغدا وموتا خالصا ومرضا حابسا وتسويفا موليا وسلوا الذي بينكم وبين ربكم تسعدوا وأكثروا الصدقة في السر وعلانية في السر وعلانية توجروا وتحمدوا وترزقوا وتنصروا وتحبروا وأمر بالمعروف تحصنوا وانهوا عن المنكر تنصروا أيها الناس إن أكيسكم أكثركم ذكرا للموت ذكرا للموت وأكرمكم أحسنكم استعدارا له وإن من علامة العقل التجافي عن دار الغرور والإنابة إلى دار الخلود والزود لسكن القبور والتأهب ليوم النشور محمد ريحان حسين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته First and foremost, I would like to thank Allah subhanahu wa ta'ala for all the blessings we have had. Alhamdulillah. Respected esteemed Principal Sahab, my hearty respected teachers and my dear brothers, today I am here to speak about life. My dear brothers, our Creator Allah subhanahu wa ta'ala, who created us. Our Creator Allah subhanahu wa ta'ala, who created everything. He created the mountains, the skies, the oceans, the rivers, and many more. There are thousands of species living on the ground and water. But my dear brothers, Allah subhanahu wa ta'ala says, the best of His creation is we the human beings. We are blessed with this amazing life. We are blessed with brains to understand and comprehend everything. Dear brothers, this life is an examination. There is no place where you can hide and do anything from Allah. Allah subhanahu wa ta'ala knows all our activities, even if we do in the darkest night. Because Allah is the seer and knows everything. My dear brothers, not only human beings, but the devil is also being sent along with us into the world, who always tries to divert us, disturb us, and make us indulge in the bad activities, and also tries to distance us from Allah subhanahu wa ta'ala. Dear brothers, if we fall into devil's trap, then we simply fail in our life. But if we follow the Quran, if we follow the teachings of our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, then inshallah, nothing in this world can stop us from achieving success here and hereafter. As we all know that our mother loves us very much, but it is Allah subhanahu wa ta'ala who loves us more than 70 times as our mother does. Sometimes we usually get scared of our parents if we do something wrong, and it's called less mark in examination. But what about our Creator, Allah subhanahu wa ta'ala, who created us? We always disappoint Him. My dear brothers,
this life is an examination. And in order to pass the exam, we need to distance ourselves from the devil and all the activities which would regret us from the world. Do you know that Allah subhanahu wa ta'ala says, every human being loves you for their benefit. But it is Allah subhanahu wa ta'ala who loves you for your benefit. I would like to conclude my speech with a couplet. Zindagi, zindagi ek imtihan hai. Sabr ka silsila Allah ka irada hai. Zindagi ek imtihan hai. Sabr ka silsila Allah ka irada hai. Har mushkil mein hikmat, har pal hai ek naya imtihan. دل سے گزار اللہ کی رضا میں ہے برکت بہت بہت شکریہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہری جب ایک دین میرا بولائے بھوبن چیرو دن হরি যাব এক দিন আমি রব নাই ভুবন চিরদিন কমা করে দিও তোমরা আমায় কমা করে দিও তোমরা আমায় ভুল করে তাকি যদি কোনো দিন এক দিন আমি রব নাই ভুবন চিরদিন হরি যাব এক দিন আমি রব নাই ভুবন চিরদিন বাশ বাগানে বাগরস্থানে السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده
والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. শ্রদ্ধেয় আজকের এই মহফিলের সম্মানিত সভাপতি, মঞ্চে উপস্থিত বরাক উপত্যকার বিভিন্ন প্রান্ত থেকে আগত সম্মানিত অতিথিবৃন্দ এবং আমার প্রিয় ছাত্র ভাইয়েরা, সম্মানিত শ্রোতাবৃন্দ, আজকের এই আমার আলোচ্যের বিষয় হলো আদর্শ সমাজ গঠনের রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের আদর্শ। উক্ত বিষয়ে সংক্ষিপ্ত আলোচনা করে আমি আমার বক্তব্যের ইতি টানব। ওয়ামা তাওফিক ইল্লা বিল্লাহ। মানুষকে সঠিক পথে প্রদর্শনের জন্য আল্লাহ তাআলা যুগে যুগে নবী ও রসুল পাঠিয়েছেন। আমাদের মহানবী হযরত মুহাম্মদ মুস্তাফা সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লাম হলেন আল্লাহর প্রেরিত নবী ও রসুলগণের মধ্যে সর্বশ্রেষ্ঠ নবী ও রসুল। মহানবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লামের জন্মের পূর্বে আরবের অবস্থা খুবই শোচনীয় ছিল। কাটাকাটি, মারামারি ইত্যাদি ছিল তাদের নিত্যদিনের স্বভাব। সত্য কথা বলতে গেলে এমন কোনো পাপ ছিল না যাহা আরবের লোকেরা করত না। কিন্তু আমাদের নবী হযরত মুহাম্মদ মুস্তাফা সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লামের জন্মগ্রহণ করে নবুয়তি প্রার্থনা করে তাদেরকে সৎ পথে আনয়নের সব ধরনের চেষ্টা চালিয়ে যান। সুদীর্ঘ 23 বছর বিপ্লবিক চেষ্টার ফলে আরব জাতিকে অন্ধকারাচ্ছন্ন থেকে আলোকিত যুগে পরিণত করে পৃথিবীর ইতিহাসে এক বিশেষ স্থান দখল করেছিলেন। কিন্তু অত্যন্ত দুঃখের সঙ্গে বলতে হয় যে আজ সেই নবীর উম্মত হয়ে আমরা সেই নবীর আদর্শ থেকে অনেক দূরে। আজ সমগ্র বিশ্বজুড়ে হত্যা, বিভীষিকা, দুর্নীতি ইত্যাদি চরম নৈতিক অবক্ষয়ের জোয়ার সব সভ্য জাতিকে নিয়ে এসেছে পশুর পর্যায়ে। তাই সমাজকে পরিবর্তন করে ন্যায়, সুখ, শান্তি ফিরে আনতে রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লামের আদর্শ বাস্তবায়ন প্রয়োজন। কারণ আল্লাহ পাক কুরআন মজিদে ইরশাদ করেছেন, লাকাদ কানা লাকুম ফি রাসূলিল্লাহি উসওয়াতুন হাসানাহ। আমাদের মধ্যে রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লামের আদর্শ বাস্তবায়ন প্রয়োজন। ওয়ামা, অন্য আয়াতে আল্লাহ পাক বলেন, ওয়ামা আরসালনাকে ইল্লা রাহমাতাল লিল আলামিন। তোমাদের জন্য রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লামকে রহমত স্বরূপ প্রেরণ করেছি। আপনাদের মূল্যবান সময় নষ্ট না করে আমি আমার বক্তব্য এখানে শেষ করেছি। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من ولسوف يعطيك ربك فترضى
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنحر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. گناہوں میں ڈوبا پریشان دل ہے پریشان ہو مولا پریشان دل ہے گناہوں میں ڈوبا پریشان دل ہے پریشان ہو مولا پریشان دل ہے قدم در قدم تو ہے فرعون لیکن نہیں کوئی موسیٰ پریشان دل ہے نہیں کوئی موسیٰ پریشان دل ہے لگا کر یہ دل غیر محرم سے اپنا لگا کر یہ دل غیر محرم سے اپنا گرفتار لے لو پریشان دل ہے پریشان ہو مولا پریشان دل ہے گناہوں میں ڈوبا پریشان دل ہے پریشان ہو مولا پریشان دل ہے قدم در قدم تو ہے فرعون لیکن نہیں کوئی موسیٰ پریشان دل ہے نہیں کوئی موسیٰ پریشان دل ہے غریبی میں اپنے ہوئے سب پرائے غریبی میں اپنے ہوئے سب پرائے کڑا ہو میں تنہا پریشان دل ہے پریشان ہو مولا پریشان دل ہے ہے ظالم کے آگے میرے قائدوں کی ہے ظالم کے آگے میرے قائدوں کی زبانوں پہ تالا پریشان دل ہے پریشان ہو مولا پریشان دل ہے گناہوں میں ڈوبا پریشان دل ہے پریشان ہو مولا پریشان دل ہے قدم در قدم تو ہے فرعون لیکن نہیں کوئی موسیٰ پریشان دل ہے نہیں کوئی موسیٰ پریشان دل ہے بلا کر میں جعفر جہاں آخرت کا بلا کر میں جعفر جہاں آخرت کا ہو مصروف دنیا پریشان دل ہے پریشان ہو مولا پریشان دل ہے
گناہ میں ڈوبا پریشان دل ہے پریشان ہو مولا پریشان دل ہے قدم در قدم تو ہے فرعون لیکن نہیں کوئی موسیٰ پریشان دل ہے نہیں کوئی موسیٰ پریشان دل ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم الف با تاء سا جیم ہا خا دال زال را زا سین شین صاد داد دا زا عین عین فا کاف کاف لام میم نون واو ہا یا هذه الحروف الفجا السلام علیکم الحمد لله الحمد لله الذي لا يرجى لكشف الشدائد إلا هو ولا يدعى لرفع المكائد إلا هو وما مراد العاشقين في الدارين إلا هو وما مطلوب الواصلين في الكونين إلا هو المخلوق كلهم ضعفاء لا قوت إلا هو والناس كلهم فقراء لا غنى إلا هو لا واجد ولا ماجد إلا هو لا حافظ ولا ناصر إلا هو غافل الذنب وقابل التوب شديد العقاب للطول لا اله الا هو هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والارض لا اله الا هو ومن يملك السمع والابصار الا هو ومن يعلم الجهر والسر الا هو موسى على الطور حين ناداه قال لا اله الا هو يونس في بطن الحوت حين ناداه قال لا اله الا هو يوسف في قعر البئر حين ناداه قال لا اله الا هو ابراهيم في نار الحريق حين ناداه قال لا اله الا هو ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وهو الحق لا اله الا هو ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم يعلموا أن الدنيا دائرة ولطفها فانية وطاعتها باقية وحاصلها فوت وآخرها موت إخواني بدنهم ضعيفهم ضعيف وسفرهم طويل طويل وزادهم قليل قليل وبحرهم عميق عميق والنار حريق حريق والصراط دفيق دفيق والميزان عديل عديل والقيامة قريب قريب والحاكم ربكم جليل والمنادي جبريل ويقول الجنة وعدي وعدي ويقول النار عهدي عهدي ويقول الكعبة زكاري زكاري ويقول آدم صفي الله يوم القيامة يا رب نفسي يا رب نفسي ويقول موسى نجي الله يوم القيامة يا رب نفسي يا رب نفسي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق صدق الله العظيم عزيز ساتھی اور دوستو اللہ رب العزت نے قرآن کو ہدایت نامہ بنا کر نازل فرمایا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی مبعوث فرمایا کہ لوگوں کو دین کی طرف بلائے اور عمل صالح کی دعوت دے اور لوگوں کو صحیح راستہ دکھائے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کی بات کو تسلیم کیا اور آپ کی ہدایت پر عمل کرتے چلے گئے اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ نصرت اور آسانی کو شامل کیا ان کو یہ دن بہت محنت اور مشقت کے بعد ملا انہوں نے کما حقا اس کی قدر کی اور آج یہی دن ہمارے پاس آیا ہے اس لیے ہمیں اس کی قدر نہیں اور نہ ان کے احکام پر چلنے کا شوق ہے ہم نماز روزہ زکوٰۃ اور دوسرے دینی امور سے دور ہے اور بے بہرا ہے اور ناشنا ہے
اس لیے مسلمانوں پر حالات آتے ہیں۔ دوستو، قرآن نے ہر ہر قدم پر انسانیت اور مسلمانوں کی رہبری کی ہے، مگر ہم اس سے دور اور غور کا خوف دل میں بسائے ہوئے ہیں اور خدا کا خوف ہمارے دل سے نکلا ہوا ہے، اس لیے ہم ان حالات اور پریشانیوں سے گزرتے ہیں۔ نہ ہمارے دل میں خدا کا خوف، نہ اس پر یقین، ساری نظر ہمارے ظاہری اسباب پر ہے، اس لیے سارے جہان میں آج مسلمان پریشان ہے۔ اے مسلمانوں، خدا کا خوف دل میں بٹھاؤ اور خدا پر یقین کا میل رکھو، نماز اور صبر کے ذریعے خدا سے مدد طلب کرو۔ یہ دو بڑے ہتھیار مسلمانوں کے لیے۔ قرآن اعلان کرتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اور ہر وقت خدا کی یاد میں لگے رہو، اطمینان قلب حاصل ہوگا۔ آج ہر مسلمان کی زندگی پریشان نظر آتی ہے، کیونکہ مسلمان خدا کو بھول چکا ہے اور خدا کی یاد سے دور ہو چکا ہے۔ قرآن اعلان کرتا ہے، فذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون، کہ مجھے یاد کرتے رہو اور میرا شکر کرتے رہو، نافرمانی نہ کرو، جہاں کہیں بھی ہو خدا کی یاد سے دل تازہ رکھو۔ ان اللہ لا یغیر وان تتولوا یستبدل قوما غیرکم ثم لا یکونوا امثالکم، اور اللہ تعالیٰ کسی قوم کو اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک کہ وہ قوم خود اپنے آپ کو نہ بدلے۔ ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، لہذا اپنے ایمان کو مضبوط کرو اور ایمان پر ذمہ رہو اور خدا سے مدد طلب کرو اور استغفار کرتے رہو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں راہ سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور دین پر ذمہ رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور ایمان پر خاتمہ نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم، اما بعد، فقد قال اللہ تعالیٰ فی القرآن المجید والفرقان الحمید۔ محترم دوستو، اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا، اے نبی کہہ دو کہ اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، وہ نہ کسی کا باپ ہے اور نہ کسی کا بیٹا اور کوئی اس کا ہمسر نہیں۔ کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ جب ہم تارے بڑے آسمان، اونچے پہاڑ اور بہتے ہوئے دریا دیکھتے تو بے سختہ یہ خیال آتا ہے کہ ان کائنات کی کوئی خالق ہے، کوئی ہے جس نے ان چیزوں کی تخلیق کی ہے۔ پھر ہم ایک قدم اور آگے بڑھتی ہے اور سوچتی ہے کہ رات آتی ہے، دن رخصت ہو جاتا ہے، صبح ہوتی ہے، شام ہوتی ہے، کوئی سے کوئی خرابی نہیں۔ شام سے قمر اپنے اوق پر نکلتے ہیں اور اوق پر ڈوبتے ہیں تو بے سختہ یہ خیال آتا ہے کہ اس عظیم کائنات کے کوئی حاکم ہے جس سے کسی کی تعاون کی ضرورت نہیں، جو سارے جہان سے بے نیاز ہے اور جو چاہے کرتا ہے، اس سے کوئی رکنے والا نہیں۔ اگر اس سے کوئی رکنے والا ہوتا تو وہ دونوں ٹوٹ جاتے۔ جب کسی ملک میں دو بادشاہ نہیں رہ سکے تو بہلا اس کائنات میں کیسے کوئی حاکم ہو سکتا ہے؟ محترم دوستو، تعجب ہے ان لوگوں پر جو سارے جہان کے کوئی صدر مانتے، کوئی باپ بیٹا اور روح القدس کا نظر تراشے ہوئے ہے، اور کوئی ہزاروں دیوی اور دیوتاؤں کا پرمشور کا سازی بناتا ہے، مگر بڑے افسوس کی بات ہے لوگ انہیں بیوقوف کہتے ہوئے ہچکچاتے ہیں۔ حضرت، ممکن ہے کہ دوران اس تقریر میں کچھ غلطیاں ہو گئی ہو تو آپ حضرت سے گزارش ہے کہ آپ ہمیں مدد۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم اذ كنتم اعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته اخوانا
وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم. وقال في مقام آخر: المسلمون كجسد واحد، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. برادران اسلام اور میرے عزیز دوستوں، میں آپ جیسے عظیم المرتبت اشخاص کے سامنے اتحاد و یکجہتی کے عنوان پر کچھ لبکشائی کرنا چاہتا ہوں. یہ سب آپ حضرات کی کرم فرمائی اور محبت کا نتیجہ ہے. یہ سب آپ حضرات کی کرم فرمائی اور محبت کا نتیجہ ہے، ورنہ کہاں میں اور کہاں یہ نکہت گل. آج مسلمانوں کے اندر نفرتوں و عداوتوں کی خلیج اور آپسی تنازعے کی ایک مہلک بیماری ہر مسلمان کے رگ رگ و ریشے میں سما چکی ہے. ہمارے اندر اختلافات، تنازعات اور تشاجرات نے جنم لے لیا ہے، جس کی بنا پر مسلمان ذلت و رسوائی کے دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں. مسلمانوں کی مختلف جماعتوں اور تنظیموں میں آپس میں اتحاد و اتفاق باقی نہیں. کوئی اپنے آپ کو سنی کہتا ہے، کوئی اپنے آپ کو شیعہ کہتا ہے، کوئی اپنے آپ کو بریلوی کہتا ہے تو کوئی دیوبندی کہتا ہے، کوئی وہابی کہتا ہے تو کوئی مودودی کہتا ہے. مسلمانوں کی مختلف تنظیموں نے آپس سے اتحاد و اتفاق کو باقی نہیں رکھا. ایسا کیوں ہو رہا ہے اور اس کی وجہ کیا ہے؟ صرف ایک بنیاد ایسی ہے جس پر مسلمانوں کے تمام گروپ اور تمام تنظیمیں متحد ہو سکتے ہیں، وہ بنیاد قرآن و احادیث ہے. قرآن پر شیعہ، سنی، بریلوی، دیوبندی سب ایمان رکھتے ہیں. قرآن کی فریاد و للکار سننے کے لیے تمام جماعتیں اور تمام تنظیمیں ایک پلیٹ فارم پر آ سکتے ہیں، سب متحد ہو سکتے ہیں. برادران ملت، نفرتوں و عداوتوں کی خلیج کو دور کیا جا سکتا ہے، تشاجرات اور تنازعات کی دیوار کو منہدم کیا جا سکتا ہے. شرط یہ ہے کہ ہم قرآن و احادیث کے للکار کو سننے والے ہوں. ہم مسلمان ہیں، قرآن پر ہمارا ایمان ہے، احکام پر بھی ایمان ہے، ہادی رسول کا فرمان ہے جس پر سب کچھ قربان ہے. تو آئیے قرآن و احادیث کی للکار کو سنیے، رسول اللہ کے فرمان کو سنیے اور اپنے زندگی سے نفرتوں و عداوتوں کی دیوار کو گرا ڈالے. قرآن کہتا ہے: ان ھذہ امتکم امۃ واحدہ وانا ربکم فاتقون. جب قرآن ہمیں ایک کہہ رہا ہے، جب رسول کا فرمان یہ بتا رہا ہے کہ ہم ایک جسم کے مانند ہیں، تو پھر ہمارے اندر اختلافات نے جنم کیوں لیا؟ ہمارے اندر تنازعات اور تشاجرات پیدا کیوں ہوئی؟ ہم الگ الگ اور منفرد کیوں ہیں اور اس کی وجہ کیا ہے؟ یاد رکھیے، جس قوم و ملت نے انتشار، اختلافات اور تنازعات کو اختیار کیا، اس قوم نے کبھی بھی کامیابی اور کامرانی کا چہرہ نہیں دیکھا، اور ذلت و رسوائی کے گہرے اور اندھے کنویں میں گر گئے. اور جس قوم و ملت نے اجتماعیت، وحدت اور یکجہتی کو اختیار کیا، وہ ہمیشہ فلاح اور کامرانی کے اونچے اونچے پہاڑوں پر نظر آئے.
اسلام کے غیور نوجوانوں، یہ آپسی مناظرہ بازی اور مذہبی اختلافات کی بنا پر سینکڑوں غیر مسلم مسلمان ہونے سے رک گئے۔ ڈاکٹر امبیڈکر جو ہریجنوں اور ہندو پاسماندہ ذاتوں کے سب سے مقبول رہنما تھے، ہندوستان کی پوری ہریجن آبادی کے ساتھ مسلمان ہونے کے خواہش مند تھے۔ گاندھی جی کو جب پتہ چلا تو انہوں نے ڈاکٹر امبیڈکر سے پوچھا کہ تم کون سا اسلام قبول کرنا چاہتے ہو، شیعہ مسلمان ہونا چاہتے ہو یا سنی مسلمان؟ اگر سنی مسلمان ہونا چاہتے ہو تو اس میں بھی بہت سارے فرقے ہیں، کس فرقے کا اسلام قبول کرو گے؟ اور اگر شیعہ مسلمان ہونا چاہتے ہو تو اس میں بھی بہت سارے فرقے ہیں، کس فرقے کا اسلام قبول کرو گے؟ اور اگر سنی مسلمان ہونا چاہتے ہو تو اس میں بھی بہت سارے فرقے ہیں، کوئی وہابی ہے تو کوئی مودودی، کوئی بریلوی ہے تو کوئی دیوبندی، اور ان سب میں آپس میں ایسی نفرت ہے، ایسی نفرت ہے کہ ایک دوسرے کو داخل اسلام ہی نہیں مانتے۔ ڈاکٹر امبیڈکر نے اس گفتگو کے بعد اپنے ارادہ تبدیل کر دیا اور کہا کہ میں سمجھتا تھا کہ اسلام میں ذات پات نہیں ہوتی، اس لیے میں اس مذہب کو پسند کرتا تھا۔ دوستو، یہ وہ عبرت کی داستان ہے جس کی سیاہی ابھی تک تاریخ کے صفحات میں خشک بھی نہیں ہوئی۔ دردمندان اسلام، یہ سب کچھ ہمارے ہی اختلافات، تنازعات اور تشاجرات کی بنا پر ہو رہا ہے۔ ابھی بھی وقت ہے تفریقہ بازی اور مناظرہ بازی کو ترک کر دو اور ایک پلیٹ فارم پر آ جاؤ۔ آج جو بھی ظلم و ستم کے پہاڑ مسلمانوں کو برداشت کرنے پڑ رہے ہیں وہ آپسی پھوٹ اور نفاق کی بنا پر ہو رہا ہے۔ قرآن للکار کر کہتا ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، تمام اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ پکڑ لو اور تفرقہ بازی مت کرو۔ شاہدان اسلام، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پر غور تو کرو۔ محسن انسانیت صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں المؤمن للمؤمن كالبنيان يشذ بعضه بعضا، ایک مومن دوسرے مومن کے لیے ایسا ہے جیسے کہ ستون کو ایک دوسرے سے باندھا گیا ہو۔ دوسرے روایت میں ہے کہ وہ ارشاد فرماتے ہیں المسلمون كجسد واحد، مسلمان ایک جسم کے مانند ہے۔ مسلمان کو ایسا ہونا چاہیے تھا کہ ایک مسلمان کو تکلیف پہنچے تو دوسرا مسلمان تکلیف کو محسوس کرے، اور ایک مسلمان کو چوٹ لگے تو دوسرا یہ کہتے ہوئے اخوت کا حق ادا کرے کہ چوٹ لگے تجھ کو تو درد مجھے ہوتا ہے۔ رب کائنات فرماتے ہیں انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم، قرآن ہم سب مسلمانوں کو بھائی کہتا ہے۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ ماہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا المسلم اخو المسلم، فرمان رسول سے بھی اخوت ثابت ہوتا ہے۔ تو پھر کیوں ہم قرآن کے خلاف قدم اٹھاتے ہیں؟ کیوں ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے خلاف قدم اٹھاتے ہیں؟ آپسی اختلافات و تنازعات میں کیوں پھنسے ہوئے ہیں؟ برادران اسلام، ہم سب مسلمان ہیں، ہم شیعہ بعد میں ہیں سب سے پہلے ہم مسلمان ہیں، ہم سنی بعد میں ہیں سب سے پہلے ہم مسلمان ہیں، ہم دیوبندی بعد میں ہیں سب سے پہلے ہم مسلمان ہیں، ہم بریلوی بعد میں ہیں سب سے پہلے ہم مسلمان ہیں۔ ہم سب قرآن و حدیث کی آواز پر لبیک کہتے ہیں، اس پر ایمان رکھتے ہیں۔ تو آئیے ہم اختلافات انتشار کو ہم سے دور کر دے، ہم عداوت و تشاجرات کو ہم سے دور کر دے، ہم آپسی تفرقہ بازی و مناظرہ بازی کو ہم سے دور کر دے، اور فرمان قرآن و فرمان رسول کے پلیٹ فارم پر متحد ہو جائے تو کسی کی کیا مجال کہ ہمارا مقابلہ کر سکے۔ اس لیے کہ ظلم و زیادتی کا مقابلہ کرنے کے لیے جماعتی قوت ضروری ہے۔ ہمیں آپسی پھوٹ اور آپسی حسد و کینہ بغض کو دور رکھنا چاہیے۔
اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن و حدیث کو دستور عمل بنانے کی توفیق دے اور اتحاد و اتفاق جیسے نعمتوں سے نوازے اور اختلافات تنازعات اور انتشار جیسی منحوس لعنت سے ہمیں محفوظ فرمائے آمین ایک ہو جائے تو بن سکتے ہیں خورشید و مبین ورنہ ان بکھرے ہوئے تاروں سے کیا بات بنے وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ محمد سا ہنسی کوئی زمانے میں نہیں آیا محمد سا ہنسی کوئی زمانے میں نہیں آیا بہت سہرے ہنسی دیکھے مگر ایسا نہیں پایا بہت سہرے ہنسی دیکھے مگر ایسا نہیں پایا محمد کی ولادت پر ہوئے ارزو سما روشن محمد کی ولادت پر ہوئے ارزو سما روشن خوشی سے نور یوں نبی درانا سو کسے کایا محمد سا ہنسی کوئی زمانے میں نہیں آیا بہت سہرے ہنسی دیکھے مگر ایسا نہیں پایا محمد مصطفیٰ آئے امام الانبیاء آئے محمد مصطفیٰ آئے امام الانبیاء آئے دین ختم نبوت کا خدا نے تاج پہنایا بہت سہرے ہنسی دیکھے مگر ایسا نہیں پایا مبارک آمینہ تجھ کو ہوا ارزو سما روشن مبارک آمینہ تجھ کو ہوا روشن تیرا گھر ہے تیری جولی مبارک میں نبیوں کا نبی آیا محمد سا ہنسی کوئی زمانے میں نہیں آیا بہت سہرے ہنسی دیکھے مگر ایسا نہیں پایا بہت سہرے ہنسی دیکھے مگر ایسا نہیں پایا السلام علیکم وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تمہیں آسمان تک پربھو آمی زمین تب تمہاری پمزوں میں ہردے گہینے ہمیں تمہاری غلاموں کو انو کرونا ہمیں تمہاری غلاموں کو ان کرونا علیم الغیب تمی ملک ربنا اللہ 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 یا خالق یا مالک یا رحمان رحیم شت شت بل معاف کر دو شت شت بل معاف کر دو جانا کیو جانا ہمیں تمہاری غلام کو انو کرونا علیم الغیب تمہیں ملک ربنا اللہ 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 کٹین بیچار دین تیک گو پاشے پاپیر بارے
নুয়ে কেসি মন তাই কে দে মোরে জান্নাতি ফুল দিও গো আমার জান্নাতি ফুল দিও গো আমার আগুনে ফেলে দিও না আমি তোমারই গোলাম গো অন্য কারো না আলিমুল গায়েব তুমি মালিক রব্বানা السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي هدى الناس سواء الطريق، وأشكر الله الذي لا مانع ولا ضار إلا هو، وأصلي على النبي الكريم الذي بعث رحمة للعالمين، وعلى آله الطاهرين والطيبين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون صدق الله العلي العظيم میں نے ابھی جس آیات کی تلاوت کی ہے اس کے ترجمہ یہ ہے کہ مسلمانوں کے لیے یہ بھی مناسب نہیں ہے کہ ہمیشہ سب کے سب ہی جہاد کے لیے نکل کھڑے ہو لہذا ایسا کیوں نہ ہو کہ ان کی ہر بڑی جماعت میں سے ایک جماعت جہاد کے لیے نکلا کرے تاکہ وہ لوگ جو باقی رہے وہ دین کی سمجھ حاصل کرنے کے لیے محنت کرے اور جب ان کے قوم کے لوگ جو جہاد میں گئے ہیں ان کے پاس آئے تو ان کو متنبع کرے اور وہ گناہوں سے بچ کر رہے محترم ساتھیوں ہمیں اس آیات سے کیا معلوم ہوا کہ تعلیم احکام اور اس کی ضرورت سے تعلم احکام ایسا اہم فریضہ ہے کہ جب جہاد بھی فرض ہو جاتا ہے اس وقت بھی واجب ہے کہ ایک جماعت بجائے جہاد کے اس اہم فریضہ کی انجام دے اس اہم فریضہ کی خدمت انجام دے تو ہر کسی وقت اس کا اہتمام کیوں نہ واجب ہوگا اور یہ بات بھی ظاہر ہو گئی کہ کئی کام کیسے ہی عظیم اور ضروری ہو وہ معتبر اور مقبول اسی وقت ہو سکتی ہے جبکہ وہ شرعی قوانین کے موافق ہو اور ان شرعی قوانین کے موافق ہونا اسی علم پر موقوف ہے اور اس علم کی دو صورتیں ہو سکتی ہے یا تو خاص طور پر درس و تدریس یا عام طور پر تعلیم و تبلیغ یاد رکھو اے مسلمانوں کہ یہ محکمہ تعلیم تمام کاموں کا جڑ ہے اگر محکمہ تعلیم باقی نہ رہا تو آئندہ کام کرنے والے کیوں کر پیدا ہوں گے اور یہ محکمہ تعلیم تو وہ مدارس وہ مساجد وہ مکاتب وہ مراکز ہے اگر وہ باقی نہ رہا تو یہ تعلیم احکام تعلیم قرآن اور تعلم احکام شرعیہ کیسے باقی رہے گا آج کے دور میں یہ مدارس اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے آج حکومت رات و دن ان اداروں کو مٹانے اور ختم کرنے کی کوشش کر رہی ہے وہ کامیاب بھی ہو رہے ہیں لیکن اس کو کامیابی نہیں کہتے کیونکہ اس مدارس میں تعلیم قرآن ہوتی ہے اور خود اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ بے شک ہم نے ہی اس قرآن کو نازل فرمایا اور ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے جبکہ اللہ تعالیٰ اپنے کلام پاک کی حفاظت کرے تو ضرور ان اداروں کی بھی حفاظت کریں گے اور یہ مدارس تو ان بڑی بڑی عمارتوں کے نام نہیں ہے حقیقی مدارس تو وہ ہے جہاں استاد اپنے طلبہ لے کر بیٹھتے ہیں وہی مدرسے بن جاتے ہیں لہذا ان اداروں کو نہ کوئی طاقت توڑ سکتی ہے اور نہ توڑ سکے گی محترم سامعین کرام جبکہ اللہ تعالیٰ نے ان اداروں کے ذمہ اپنے قبضے میں لے لیے ہے اس کے باوجود ہمیں اس مدارس سے تعلقات رکھنا ضروری ہے کیونکہ یہ مدارس ہمارے محتاج نہیں ہے ہم ہی ان مدارس کے محتاج ہیں اگر یہ مدارس باقی نہ رہے تو دین باقی نہ رہے گا اور دین باقی نہ رہے تو یہ دنیا بھی فنا ہو جائے گا یہ مدارس اور دین کی تعلق وضو اور نماز کی طرح ہے جس طرح وضو کے بغیر نماز درست نہیں ہو سکتی نماز کے لیے وضو کرنا شرط ہے اسی طرح دین کی تبلیغ و اشاعت کے لیے یہ مدارس شرط ہے آج ہم تو یہ مدارس سے بہت دور ہٹ گئے ہیں ہمیں مدارس سے تعلقات جوڑنا ضروری ہے اور وہاں کے اساتذہ طلبہ علماء کرام سے محبت رکھنا بھی ضروری ہے کیونکہ ان کے بارے میں
آقا نامدار تجدار مدینہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلما، تم میں سب سے بہترین لوگ وہ ہے جو خود قرآن سیکھتا ہے اور دوسروں کو سکھاتا ہے. اور بھی فرمایا من سلک طریقا یطلب فیہ العلم سلک اللہ بہ طریقا من طرق الجنہ، جو شخص کسی راستے پر چلا جس میں وہ علم تلاش کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس کے جنت کے راہوں میں سے کسی راہ پر لے چلتے ہیں. اب غور و فکر کیجئے کہ آپ ان لوگوں سے محبت رکھتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ جنت کے راہوں میں سے کسی راہ پر لے چلتے ہیں، جن کا اللہ سے تعلق ہے. اگر آپ ان سے تعلق رکھے تو آپ کا بھی تعلق اللہ سے ہو جائے گا. مثلا اگر کوئی شخص آپ کے دوست ہو اور اس کا دوست اور کہیں ہو جس کو آپ نہیں پہچانتے ہو تو کچھ دن بعد وہ بھی تمہارے دوست ہو جاتے ہیں. تو ایسا ہی اگر ان طلباء کرام سے تم تعلق رکھو تو اللہ کا تعلق تم سے بھی ہو جائے گا. اور بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر دنیا میں ان لوگوں کو دیکھنا ہے جن کو اللہ نے جہنم کے عذاب سے آزاد کر دیا تو طلباء علم دین کو دیکھو. قسم بخدا جو طالب علم صرف علم حاصل کرنے کی نیت سے کسی عالم کے دروازے پہ جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس کے ہر قدم اور ہر حرف میں ایک سال کی عبادت کا ثواب لکھ دیتے ہیں. جہاں جہاں اس کے قدم پڑتے ہیں تو وہ زمین اس کے لیے استغفار کرنا شروع کر دیتے ہیں. فرشتے صبح و شام طلباء کرام کی مغفرت کا اعلان کرتے ہیں. ہؤلاء اتقاء اللہ من النار، یہ وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے جہنم کے عذاب سے آزاد کر دیا. سو ظاہر سی بات ہے کہ اگر طلباء کرام کا اتنا بلند مقام ہو تو ان لوگوں کی کیا شان ہوگی جو طلباء سے محبت کرتے ہیں، طلباء پر خرچ کرتے ہیں، مدرسے میں امداد دیتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ان کو بروز قیامت کتنا ہی بڑا اجر دیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ بے حساب دینے والے ہیں. اے میرے عزیز ساتھیوں، آپ لوگوں نے سنا ہے کہ طالب علم کا کتنا بڑا مقام ہے. اور بھی نبی نے فرمایا ان الملائکۃ لا تضع اجنحتها رضا لطالب العلم، بے شک ملائکہ اپنے پر بچا دیتے ہیں طالب علم کی خوشندی کے لیے. سو یہ اتنا عزت و عظمت کس طالب علم کے لیے ہے؟ یہ وہ طالب علم ہے جو صرف علم دین حاصل کرنے کے لیے نکلا ہو، اس میں دوسرا کوئی نیت شامل نہ ہو. کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما الاعمال بالنیات، سارے کے سارے اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. اگر اس میں دوسرا کوئی نیت شامل ہو تو آپ کا علم حاصل ہو جائے گا آپ کی ذہانت کی وجہ سے، کہ اس میں کچھ بھی فائدہ نہیں ہوگا. اور فائدہ کے بغیر علم حاصل کرنا بیکار ہے. اور اس علم کے لیے بہت سارے شرائط ہیں. یہ علم اللہ تعالیٰ ہر کسی کو نہیں دیتے، کیونکہ یہ وہ علم ہے جو جہاد کے وقت بھی فرض واجب رہتا ہے. یہ وہ علم ہے جو حضرت آدم علیہ السلام کو فرشتوں سے افضل بنا دیا. یہ وہ علم ہے جو انسان کو اشرف المخلوقات بنائے ہوئے ہے. یہ اس قرآن کی تعلیم ہے جو محمد بن عبداللہ سے محمد رسول اللہ بنا دیا ہمارے نبی کو. تو اس علم کے لیے شرائط رہنا یہ معمولی بات ہے. ایک ہے تقوی اختیار کرنا، تقوی اختیار کرنا لازم ہے، ضروری ہے. تقوی کے بغیر علم حاصل کرنا بیکار ہے. جرمن کا ایک مدرسہ ہے جہاں تعلیم اسلامیہ کے علوم ہوتی ہے، تعلیم اسلامیہ ہوتی ہے. کسی کمرے کا نام دار الحدیث ہے، کسی کا نام دار الفقہ. وہاں بخاری، ہدایہ وغیرہ ساری کتابیں پڑھائی جاتی ہیں، مگر پڑھنے والے پڑھانے والے سب عیسائی کافر ہیں. آپ بتاؤ ان کو اس علم سے کیا فائدہ ہوا؟ نہ ان کا تقوی ہے اور نہ ان کا ایمان ہے. اور ایک ہے گناہوں سے اجتناب کرنا، کیونکہ یہ علم اللہ تعالیٰ گناہگار کا عطا نہیں کرتے ہیں. ان العلم فضل من الہی وفضل اللہ لا یعطى لعاصی، اللہ تعالیٰ اپنے فضل کو گناہگار سے عطا نہیں کرتے. اور ایک ہے اساتذہ کا احترام، اساتذہ کا احترام کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ اساتذہ کے دعا اور بد دعا دونوں قبول ہیں. خلیفہ ہارون رشید کا نام آپ لوگوں نے سنا ہوگا، اس نے اپنے بیٹے کو ایک استاد کے پاس اسماعی کے نام سے ان کے پاس بھیجا. تو ایک دن ہارون رشید نے دیکھا اپنے بیٹے کو کہ وہ
پانی ڈال رہا ہے اور خلیفہ اور اسمعی اپنے ہاتھ سے ہاتھ اور پیر دھو رہے ہیں، وضو کر رہے ہیں، تو فوراً اسمعی نے بھی خلیفہ ہارون الرشید کو دیکھ لیا تو وہ گھبرا گئے کہ خلیفہ نے دیکھ لیا اب کیا ہوگا، تو خلیفہ استاد کے پاس آئے اور کہا اور ان سے ملامت کی کہ آپ نے میرے بیٹے کو یہ حکم کیوں نہ دیا کہ وہ خود اپنے ہاتھ سے پانی ڈالے اور اپنے ہاتھ سے آپ کے پیر ہاتھ دھوئے، سو ہمیں اپنے اساتذہ کا احترام کرنا ضروری ہے، اور ایک ہے تکبر، تکبر سے پرہیز کرنا ضروری ہے، کیونکہ ایک حدیث ہے لا تدخل الملائکہ بیتن فیہ کلب او سورۃ، فرشتے اس گھر میں داخل نہیں ہوتے جس میں کتے یا تصویر ہو، اور یہ جو تکبر ہے یہ معنوی کتے کے برابر ہے، اور یہ جو علم دین ہے یہ حاصل ہوتے ہیں فرشتے کے ذریعے، سو ہمیں تکبر سے پرہیز کرنا چاہیے. اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أحب العرب لثلاث، لأني عربي والقرآن عربي ولسان أهل الجنة عربي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. رئيس الحفل المبجل وضيوفنا الكرام وإخواني في الله، إني قمت أمامكم لأخطب خطبة وجيزة حول موضوع أهمية اللغة العربية، فألتمس منكم أن تصغوا إلي آذانكم وتستمعوا خطبتي بشوق ونشاط. أيها المستمعون، اللغة العربية لغة هامة، لغة عذبة، لغة حلوة تتكلمها في المدارس العربية خاصة في البلاد العربية، لغة عربية تشتمل على عميقة المعنى، وهي لغة في جوانب الأربعة لها فهامة حلوة، يخدم الناس بها في العالم كله خدمة دينية وخدمة كتابية وخدمة خطابية. البلاد العربية تخدمها في صحيفتهم وجريدتهم وحاسوبهم وانتيوتيرهم من الدولية والعالمية، وفي الجروب الباردة مآثرها جديدة بالثناء، وجميع خدماتنا الدينية مملوءة هذه اللغة العربية. إخواني في الله، إن نريد أن نخدم الدين فيها لازم لنا أن نعلم اللغة العربية جيدا، من الصرف والنحو والإنشاء والحوار والبلاغة والفصاحة والتراجم. أيها المستمعون الكرام، في هذه الجامعة أيضا تتكلم هذه اللغة عميقة من بداية الفصل إلى نهايته. الطلاب والتلاميذ يهتمون في محادثة اللغة العربية أيضا، ويشجع الأساتذة الطلاب على قاموس مطالعة عربية بالعربية كي يحصل الاستعداد الكاملة. فعلينا جميع الطلاب خاصة أن نهتم في القراءة والكتابة والخطابة اللغة العربية كل الاهتمام، والله الموفق والمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. مرتضى أحمد، تقرير أردن. يغري ما تغري غري وشن مختصر اللي فلقة طغن هو يلا شغني فريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم زعم أنفه ثم زعم أنه. قيل من يا رسول الله؟ قال من أدرك والديه عند الكبر أحدهما أو كليهما ثم لم يدخل الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم سامعين كرام وحاضرين مجلس، میں آپ کے سامنے والدین کے بارے میں کچھ لبکشائی کرنا چاہتا ہوں، آپ لوگ بغور سماعت فرمائیں گے. اللہ تعالیٰ نے اس آیات میں فرمایا ہے
اگر تمہارے دونوں والدین میں سے کوئی ایک یا دونوں بڑھاپے میں پہنچ جائے تو انہیں اوف بھی نہ کہنا اور انہیں جھڑکنا بھی نہیں، اور ان دونوں کے ساتھ بڑے ادب سے بات کیا کرو۔ محترم دوستو، والدین خدا کی دی ہوئی وہ نعمت ہے جن کی تعریف میں جتنا کہا یا لکھا جائے اتنا کم ہے۔ زندگی میں آنے والے ہر مشکل موڑ کو ماں باپ ہمارے لیے آسان بنا دیتے ہیں، کیونکہ وہ اپنا آرام و سکون قربان کر کے اولاد پر صحیح پرورش اور دیکھ بھال کرتے ہیں۔ بچے کو خوش دیکھ کر خوش ہوتے ہیں، اگر اس سے کوئی تکلیف ہو جائے تو وہ پریشان ہو جاتے ہیں۔ اس کے صحت یابی کے لیے رب کریم سے دن رات دعا مانگتے ہیں۔ آج کے اولاد والدین کی قدر نہیں کر رہے ہیں، آج ہمارے ہاتھ ماں پر اٹھ رہا ہے، باپ پر اٹھ رہا ہے، کل وہ ہاتھ جنت میں نہیں جائے گا بنا چلے۔ اللہ تعالیٰ ایسے ہاتھوں کو جہنم میں ڈال دیں گے، اللہ تعالیٰ ایسے ہاتھوں کی حفاظت فرمائے، ایسے نوجوان بچوں کی حفاظت فرمائے۔ والدین زندگی میں وہ عظیم ہستی ہے جن کی قدر کوئی بھی صحیح طرح سے نہیں کر رہا ہے۔ ویسے تو ماں اور باپ دونوں ہی زندگی میں وہ پہلو ہے جن میں سے اگر ایک بھی کم ہو جائے تو زندگی ویران ہو جاتی ہے، لیکن ان میں سے ماں نے تو اپنے بچے کو اس دنیا میں آنے سے پہلے ہی اس کے تکلیفیں اٹھاتی شروع کر دی تھی۔ ماں نے تو چند مہینے اپنے پیٹ میں بچے کو رکھ کر یہ ثابت کر دیا ہے کہ اس ماں کا مقام کتنا اونچا ہے۔ اس وقت میں کیسے پیار محبت سے ماں نے ہم کو پالا ہے۔ ہم لوگ بیمار تھے، عمر ایک مہینے چار مہینے وہ مچھروں سے بچایا کرتی تھی، مچھر نہ کاٹ لے۔ ماں پھر ماں ہی ہوتی ہے، ماں کی ممتا ہی عجیب کائنات ہے، اور وہ بیٹے کے لیے دکھ جھیل لیتی ہے، اولاد کی تربیت کے لیے، تعلیم کے لیے، اپنا پیٹ پالنے کے لیے وہ پیٹ کاٹ لیتی ہے۔ کسی کے گھر کے برتن مانجنے پڑے ماں یہ بھی کر لیتی ہے، کسی کے گھر کے گندے کپڑے دھونے پڑے ماں یہ بھی کر لیتی ہے، لوگوں کی گھروں کی غلامیاں قبول کر لیتے ہیں۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ان کے قدموں کے نیچے جنت بنا دی ہے۔ اور باپ و عظیم و ہستی ہے جو اپنے بچے کو اس دنیا میں قدم رکھنے سے پہلے ہی اس کے پرورش کی فکر میں لگ جاتا ہے، خون پسینہ بہا کر وہ صرف اور صرف اپنے بچے، اپنے اولاد کو ہر وہ خوشی، ہر وہ آرام دینا چاہتے ہیں جو کبھی اس کو نصیب نہیں ہوتا۔ اس لیے خدا نے اس کو جنت کے دروازہ کا داروغہ بنا دیا۔ ماں باپ اپنے ہر خواب، ہر ضرورتوں کو ختم کر کے اولاد کی خوشیوں کو پورا کرتے ہیں۔ اگر پوری زندگی بھی اولاد والدین کی خدمت کرے تو ان کے احسانوں کا بدلہ نہیں چکا سکتے۔ والدین اولاد کی اچھی تعلیم کے لیے ایک وقت بھوکے رہنا کو بھی تیار رہتے ہیں، اور ہر حالات سے لڑنے کے بھی تیار رہتے ہیں۔ اور آج کے نافرمان اولاد والدین کو بوجھ سمجھتی ہے، انہیں ایسی تکلیفیں دیتی ہیں کہ وقت سے پہلے ہی وہ بستر پکڑ لیتے ہیں۔ ماں باپ کا درجہ جتنا زیادہ ہے وہ اتنا ہی زیادہ ستاتی ہیں اور اپنے لیے جہنم کا رستہ بنا لیتی ہیں۔ بڑے خوش نصیب ہوتے ہیں وہ لوگ جن کے ماں باپ کا سایہ اپنے سروں پر ہوتا ہے، اور نہیں ہو تو ماں باپ کی اہمیت کیا ہوتی ہے وہ ان سے جا کر پوچھو جن کے والدین اس دنیا میں نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں آپ کے والدین آپ سے ناراض ہے تو انہیں میں بھی ناراض ہوں، انہیں کبھی ناراض نہ ہونے دے، انہیں اس تک نہ کہنے دے، اور ان کی تمام ضروریات کا خیال رکھے، اور انہیں ہر طرح سے آرام پہنچانے کی کوشش کرے۔ جو لوگ والدین کی عزت نہیں کرتے ہیں تباہی ان کا مقدر بن جاتا ہے۔ میری دعا ہے اللہ تعالیٰ سب کے والدین کو خوش رکھے اور ان کی لمبی زندگی عطا فرمائے، ان کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفى، اما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، وقال النبي صلى الله عليه وسلم أعزت لأتمم مكارم الأخلاق، أو كما قال عليه الصلاة والسلام۔ جامع شفیقی دار العلوم کٹیکلائے کرتک آئی تو آج کرے بشرک واج محفل سمانت سبھاپتی علماء کرام ও আমার সামনে বসে থাকা এই মাদ্রাসার এবং বিভিন্ন জায়গা থেকে আগত শ্রোতাবৃন্দ,
আমার প্রাণ প্রিয় শ্রোতা বন্ধুগণ, সকলকে জানাই আমার পক্ষ থেকে আন্তরিক শুভেচ্ছা অভিনন্দন। প্রিয় উপস্থিতি, আজকে আমার আলোচনা নির্ধারিত টপিক হল বিশ্বশান্তি প্রতিষ্ঠায় মহানবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের ভূমিকা। সময়ের সংক্ষিপ্ত পরিসরে উক্ত বিষয়ের উপর কিঞ্চিত আলোকপাত করার পরে আসরাব ইনশাআল্লাহ। প্রিয় উপস্থিতি, আজ যখন সারা বিশ্ব সমাজ ব্যবস্থা এবং মানবতার মূলে কুটার আঘাত আনছে, ইন্নাল কুওয়াতা লিল্লাহি জামিআর বলিষ্ঠ আহ্বান এবং মদিনা সনদ ভিত্তিক রাষ্ট্র ব্যবস্থাকে উপেক্ষা করে জনগণকে সমস্ত ক্ষমতার উৎস এবং মানব রচিত সমাজ ব্যবস্থাকে উন্নতির সুপার মনে করা হচ্ছে, ঠিক এহেন মুহূর্তে বিশ্বশান্তি প্রতিষ্ঠায় মহানবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের ভূমিকা আলোচনা করা বাস্তবিক সময়ে দাবিদার। প্রিয় উপস্থিতি, এই পৃথিবীতে বহু রাষ্ট্র পরিচালক অতীত হয়েছেন, কিন্তু মহানবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম বিশ্ববাসীকে যেই রাষ্ট্র উপহার দিয়েছেন তা পৃথিবীর ইতিহাসে বিরল। কেননা তিনি এমন এক বিভীষিকাময় অবস্থায় এই ধারায় আগমন করেন যখন মানুষের মাঝে মানবতা ও সভ্যতার লেজমাত্রই ছিল না। মানব জাতি গগন বিদারী আওয়াজ তুলে চিৎকার করে বলেছিল, কেউ কি আছো আমাদেরকে একজন রাহবার দিবে আমরা মানুষ হয়ে বাঁচতে চাই, কেউ কি আছো আমাদেরকে একজন কান্ডারি দেবে আমরা শান্তিতে বাঁচতে চাই। ঠিক এহেন মুহূর্তে শান্তির সৌগাত ও শান্তির চূড়ান্ত পতন ঘটিয়ে এই ধারার বুকে আগমন করেন বিশ্ব মানবতার মুক্তির দূত রাসূল আরবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম এবং প্রতিষ্ঠা করেন তদানীন্তন আরবের মাঝে শান্তিময় রাষ্ট্র ব্যবস্থা। ফলে রাষ্ট্র প্রণীত হয়েছিল নজিরবিহীন নিরাপত্তা ব্যবস্থা। সমাজ থেকে চুরি ডাকাতি চিন্তায় রাখা যায় নির্মূল করার লক্ষ্যে নবী করিম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম কোরআনের বিধান জারি করে ঘোষণা করেন, ওয়াসসারিকু ওয়াসসারিকাতু ফাকতাউ আইদিয়াহুমা জাযাআন বিমা কাসাবা নাকালাম মিনাল্লাহ। ফলে আরবে এসেছিল শান্তির বাড়ি দ্বারা। নবী করিম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ব্যবসাকে হালাল এবং মাদি হারাম ঘোষণা করেন, ও আহাল্লাল্লাহুল বাইআ ওয়া হাররামার রিবা। শুধু তাই নয়, সমাজ থেকে নারীদের উপর জুলুম অত্যাচার নির্মূল করেন। প্রিয় উপস্থিতি, আজ যদি আমরা বিশ্ব শান্তি প্রতিষ্ঠা করতে চাই, নবী করিম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের আইডল মানা ছাড়া বিকল্প কোনো পদ্ধতি নাই। আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিন আমাদেরকে নবী করিম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের আইডল মেনে নবী করিম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের পদাঙ্ক অনুসরণ করে বিশ্বশান্তি প্রতিষ্ঠা করার তৌফিক দান করুক। নসরুম মিনাল্লাহি ওয়া ফাতহুন করিব ওয়া বাশশিরিল মুমিনিন। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। अपने ही नहीं जो नबियों के सरदार की बातें करते हैं, दुश्मन भी मेरे आका के किरदार की बातें करते हैं, किरदार की बातें करते हैं। अपने ही नहीं जो नबियों के सरदार की बातें करते हैं, दुश्मन भी मेरे आका के किरदार की बातें करते हैं, किरदार की बातें करते हैं। वो होंगे और जो जन्नत के गुलजार की बातें करते हैं, वो होंगे और जो जन्नत के गुलजार की बातें करते हैं, गुलजार की बातें करते हैं। हम है आका के दीवाने सरकार की बातें करते हैं, दुश्मन भी मेरे आका के किरदार की बातें करते हैं, किरदार की बातें करते हैं। ये शौक मुझे मजबूर करे मैं उनके नाम पे बिक जाऊं, ये शौक मुझे मजबूर करे मैं उनके नाम पे बिक जाऊं। जब लोग कहीं भी तेवा के बाजार की बातें करते हैं, दुश्मन भी मेरे आका के किरदार की बातें करते हैं, किरदार की बातें करते हैं। अपने ही नहीं जो नबियों के सरदार की बातें करते हैं, दुश्मन भी मेरे आका के किरदार की बातें करते हैं। हर सिमत जमाल है आका का जाकर पौधे को मदीने में, हर सिमत जमाल है आका का जाकर पौधे को मदीने में, जाकर पौधे को मदीने में। तेबा के दरो दीवार सभी, तेबा के दरो दीवार सभी सरकार की बातें करते हैं, दुश्मन भी मेरे आका के किरदार की बातें करते हैं, किरदार की बातें करते हैं। सलाम अलैकुम। मोहम्मद मोहम्मद अब्दुल्लाह बड़ा भैया इंग्लिश तकरीर।
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Honorable President of this annual Dastarbandi Programs of our Jamia Shahidiyya Darul Uloom Kadikara. Respected Chief Guest of Honors, Guardians, Friends of the Teachers and all other dignitaries. My classmates and other students, those who come from our locality. I am very happy for getting a chance to stand here in front of you due to the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala. We are all know that our religion is Islam. And it was revealed on Prophet Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Holy book, the Quran, Majid, we got trying. This is the only religion that dominated by Allah. These are the divine words of Allah Almighty. It is the ultimate truth and supreme religion conclusion for human being for solution of all the problems and only the way to go to heaven. My topic is relationship between Islam and science. Number one. As a Muslim, we should pray to Allah 5 times in a day, which is known as Salah al-Namaz. Before Salah, we must need to wash hands, mouth, and legs 1/4 of one side itself. Particularly known as wudu. Without wudu, Salah cannot be done. Salah cannot be performed. On the other hand, science always emphasizes us to keep neat and clean our clothes, various parts of the body, which save us from various diseases. Hence, Islam and science are closely related. Cleanliness is the next to the godliness. Cleanliness is a part of Iman. Lastly, I request to all prayer to Almighty Allah for grand success in my life and to become a perfect Muslim and carry the light of Islam in modern scientific world. Thank you all. Jazakumullah khair. MashaAllah. Fadul Alam. Urdu Taqreer. সময় একবার সংকীর্ণ তোমার যে নাম রয়েছে ওয়াজ তো বাদ দিলাম নামও মিশে সবাই দিত না এই মনে হচ্ছে আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু আলহামদুলিল্লাহ الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد قال تبارك وتعالى في كتابه المبين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكوكب أو كما قال عليه الصلاة والسلام محترم سامعين كرام وحاضرين مجلس میں آپ حضرات کے سامنے نہ کوئی لمبی چوڑی تقریر اور نہ وسیع وعریض وعظ کرنے نہیں آیا اس لیے کہ میں کوئی خطیب نہیں کہ میں آپ حضرات کے سامنے کوئی لمبا چوڑا خطاب کروں صرف میں آپ حضرات کے سامنے علم دین کی موضوع پر گفتگو کرنے جا رہا ہوں میں پوری کوشش کروں گا کہ کوئی گوشہ باقی نہ رہے امید ہے کہ آپ سنجیدگی کے ساتھ سماعت فرمائیں گے آپ حضرات نے علم دین کی فضیلت و اہمیت کو بہت سارے کتابوں میں پڑھا ہوگا بہت سارے مفکروں سے سنا ہوگا بہت سارے مقرر و خطیبوں سے سنا ہوگا بہت سارے دانشوروں سے سنا ہوگا میں بھی آپ حضرات کے روبرو اسی عنوان پر گفتگو کرنے کے ارادے سے آیا ہوں برادران اسلام علم دو طرح کا ہے ایک دنیاوی ایک اخروی علم چاہے دنیاوی ہو یا اخروی انسان کو عزت و فضیلت عطا کرتا ہے لیکن دنیاوی علم صرف دنیا ہی تک محدود رہتا ہے اور اخروی علم دنیا و آخرت دونوں جگہ رسوائی و ذلت سے نجات دلاتا ہے اور عزت و فضیلت عطا کرتا ہے جب رب کائنات نے قرآن کا نظیم فرمایا تو سب سے پہلے وہ آیت نزیل فرمایا جس کا تعلق علم سے ہے یعنی اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق
اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. میرے عزیز ساتھیو، علمی دین کی فضیلت و اہمیت آیت قرآنیہ اور احادیث نبویہ میں بکثرت وارد ہوئی. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، اے نبی فرما دیجئے کہ اہل علم و اہل جاہل ایک سا نہیں ہو سکتے، جس طرح توحید و شرک ایک سا نہیں ہو سکتے، جس طرح ہدایت اور ظلمت ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتے، جس طرح حق و باطل ایک سا نہیں ہو سکتے، اسی طرح اہل علم و اہل جاہل برابر نہیں ہو سکتے. اور ایک حدیث شریف میں محسن انسانیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، فضل العالم علی العابد کفضل القمر لیلۃ البدر علی سائر الکوکب، عالم کی فضیلت عابد پر ایسی ہے جیسے کہ چودھویں چاند کی فضیلت تمام ستاروں پر. حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ دوسرے مومنوں کے مقابلے میں اہل علم کے ساتھ 100 درجہ زیادہ ہوں گے. اللہ تعالی ہمیں علم دین کی فضیلت اور اس کی اہمیت کو ہمارے قلوب میں بیٹھا دے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آمین. عمر علی نے اللہ بلا ہو تقریر عالم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق الشمس والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، والسلام على آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرًا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم. إني أريد اليوم أن نتحدث أمامكم أحاسيسي حول الوقت وهميته. يا زملائي، إن الله تبارك خلق الإنسان ووهبه الحياة والموت ليبلوه ويمتحنه، فمن كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. فهذه الحياة حياة قيمة، حياة ثمينة، حياة لا عوض عنها، حياة لا مثيل لها، حياة لا نظير لها، حياة أثمن من الذهب، حياة أغلى من كل شيء، حياة محددة، حياة تجري إلى أجل مسمى. إنها رأس المال والكمال. إذا كان رأس المال عمرك فاحترز عليه من الإنفاق في غير واجب. حياة يكر جيشها بالعجائب، فبين اختلاف الليل والصبح معرض يكر علينا جيشه بالعجائب. إنها فرصة ثمينة للإنسان، فمن أدرك أهميتها واستفاد بها فقد فاز ونجح، ومن أعرض وتغافل عنها فقد خاب وخسر. واكتفي بهذه الكلمات. زهير الحسن، بنگلہ تقریر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفى، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الدین عند اللہ الاسلام، صدق اللہ العظیم. پیارے حاضرین، اجکر ادھکار شبر شبوتی مہودے اپستھت، سمانت اتھیبند اپستھت، ستھانیہ অভিভাবকবৃন্দ, এই মাদ্রাসার ছাত্র ভাইরা ও আমার সহপাঠী বন্ধুগণ, আমি আপনাদের সম্মুখে ইসলাম সম্পর্কে দু একটি দিক নিয়ে আলোচনা করার চেষ্টা করব ইনশাআল্লাহ। ভুল ত্রুটি হলে কচি কাছাভাবে মার্জনা করিবেন। ইসলাম শব্দের অর্থ হচ্ছে শান্তি, আর এই শান্তিকে প্রতিফলিত করতে আজ থেকে প্রায় 1415 বৎসর আগে যখন পৃথিবী গুমরাহির আধারে নিমজ্জিত ছিল,
মানবতা অন্ধকারে ছন্ন ছিল এবং মনুষ্যত্ব দলিত কথিত অন্যায় অবিচার ইত্যাদিতে বিরাজমান ছিল। সেই বর্বরতার যুগে 570 খ্রিস্টাব্দে 12ই রবিউল আউয়াল সোমবার দিবসে সুবেহ সাদিকে উদ্ভাসিত হলেন আমাদের নবী করুণার ছবি, দয়ার খণ্ডারি, শান্তির দিশারি হযরত মুহাম্মদ মুস্তফা সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম। জর্জ বাণীতে সূর্যোদয় দই বলেছেন, আই বিলিভ ইফ এ ম্যান লাইক মুহাম্মদ ওয়ার টু অ্যাজুম ডিক্টেটরশিপ অফ দিস মডার্ন ওয়ার্ল্ড অফ সলভিং ইটস প্রবলেম ইন এ ওয়ে অ্যান্ড হ্যাপিনেস। অর্থাৎ আমি বিশ্বাস করি যে মুহাম্মদের মতো কোনো ব্যক্তি যদি পৃথিবীর এক নায়কত্ব গ্রহণ করতেন তাহলে এই পৃথিবীর অসংখ্য সমস্যার সমাধান ঘটিয়ে পৃথিবীতে শান্তির বাণী বর্ষিত করতেন। প্রত্যেক ধর্মাবলম্বী তাদের ধর্মকে সর্বশ্রেষ্ঠ বলে ঘোষণা করে থাকে, কিন্তু আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিন পবিত্র কোরআন কারিমে বলে দিয়েছেন, ইন্নাদ্দিন ইনদাল্লাহিল ইসলাম, অর্থাৎ আমার মনোনীত ধর্ম হচ্ছে ইসলাম। ইসলাম শব্দের অর্থ হচ্ছে শান্তি। এই ধর্মের মধ্যে হিংসা বিদ্বেষ, হানাহানি মারামারি সম্প্রদায়ের লোকের স্থান নেই। কিন্তু আজ গোটা পৃথিবীর মধ্যে মুসলমান এত দুর্দশিত কুলশিত হচ্ছে, তার কারণ কি? তার কারণ হচ্ছে ম্যাক্সিমাম, গোটা পৃথিবীর ম্যাক্সিমাম মুসলমান তাদের ধর্মের করণীয় কাছ থেকে সরে গিয়েছে। আই লাভ ইসলাম ভেরি মাচ, বাট হোয়াট উই আর ডুইং? এই মর্মে আল্লাহর নবী পবিত্র হাদিস গ্রন্থে উল্লেখ করেছেন, তলাবুল আলমে ফরিযাতুন আলা কুল্লি মুসলিমিন ওয়া মুসলিমাতিন, অর্থাৎ প্রয়োজনীয় শিক্ষা অর্জন করা প্রত্যেক মুসলমান নরনারীর উপর অবশ্য কর্তব্য। আজ পৃথিবীর মানুষ চূড়ান্ত পর্যায়ে পৌঁছে গেছে, কিন্তু মহানবীর বাণীর উপরে উপেক্ষা করে প্রকৃত জ্ঞান লোকে, প্রকৃত শিক্ষা লোকে মানুষ পৌঁছতে পারেনি। সংস্কার করে জাতির সমাজের শান্তি বাতাবরণ সৃষ্টি করতে পারেনি মানবকুলে। আধুনিক জগৎকে হাতের মুঠে বন্দী করেছে বিজ্ঞানের শ্রেষ্ঠ আবিষ্কার কম্পিউটার, তাতে বিশ্বের কোনো অবকাশ নেই। আমাদের মহানবীর প্রতিটি বাণীর প্রতিটি ধ্বনিতে হাজার লক্ষ কম্পিউটারের নিশানা। যদি আমরা মহানবীর পবিত্র মহাবাণীর উপর সামান্য গবেষণা করি তাতেই প্রমাণিত হয়ে যায়। যাই হোক, সময়ের স্বল্পতার দরুন আমি সেদিক থেকে ঘুরে গেলাম। আমাদের পিয়রমিদ মোহাম্মদ মুস্তফা সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের উপর যে কুরআন অবতীর্ণ হয়েছিল, আর সর্বপ্রথম যে আয়াত অবতীর্ণ হয়েছিল সেটির প্রথম যে শব্দ সেটি হলো ইকরা, অর্থাৎ পড়ো। সেই শব্দের আশায় ধরিবে আমরা যেন আমাদের জীবনের প্রতিটি কাজে সেই শব্দকে বাস্তবায়িত করি, করতে পারি, এই আশা এবং আশীর্বাদ এবং আপনাদের ভালোবাসা নিয়ে আমি আর ক্ষুদ্র বক্তব্য এখানে সমাপ্তি দিলাম। খোদা হাফিজ, ধন্যবাদ, আসসালামু আলাইকুম। মাশাআল্লাহ, জাযাকাল্লাহু খাইরা। আমরা আরো শোনার ইচ্ছে ছিল, যেহেতু সময় স্বল্প, আল্লাহ রাব্বুল আলামিন আমার বক্তব্য কবুল করুন। এখন কিরাত পাঠ করবেন আব্দুল্লাহ বড়বি। সাহিল আহমদ, আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والأرض والطير صافات، كل قد علم صلاته وتسبيحه، والله عليم بما يفعلون. ولله ملك السماوات والأرض، وإلى الله المصير. ألم تر أن الله يحيي سحابا ثم يؤلف
يديه ثم يجعله ركاما ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من ماء فيصيب بها من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار صدق الله العظيم. محمد عبد الله حسن عبد الله الحسن إلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما صدق الله العظيم. ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم العالمين ما لا يرحب الله بالرحمة والرحمة أخواني أمرا أصدر أذاني منه أذاني الخورة إنتا فنتشو أمرا أصدر جباتي بإنشاء الله أخوان أمرا أصدر بنيلة أصدر